अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ बिल्लाहि स्समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अपनी क्लास का आगाज़ हम हस्बे मामूल इन आयात की तिलावत से करेंगे। ये हमारी जो क्लास का ऑब्जेक्टिव है उसके साथ बहुत रेलिवेंट आयात हैं, इनको तवज्जो से सुना करें, इनके तर्जुमे पे गौर किया करें। ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا۔ इनका तर्जुमा आप सुन लें एक दफ़ा। वैसे तो कई दफ़ा मैंने आपको बताया है, आपको आता होगा, लेकिन फिर भी तवज्जो दें ध्यान से। जो भी अताअत करेगा अल्लाह और उसके रसूल की, ये वो लोग हैं, ये उन लोगों के साथ होंगे जिन पे अल्लाह ने इनाम किया है, नबियों में से, सिद्दीकों में से, शुहदा में से और सालिहीन में से। ये चार किस्म के जो लोग हैं, अल्लाह और उसके रसूल की अताअत करने वाले लोग, इनकी मईयत में होंगे, इनके साथ होंगे। वहसुना उलाइका रफ़ीका, ये लोग बहुत ही अच्छे दोस्त हैं। अब इस तर्जुमे को ज़हन में रख के एक दफ़ा फिर तिलावत सुनिए। ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا۔ सुभान अल्लाह। अल्लाहुम्मा जअलना मिनहुम, अल्लाह ताला हमें इन लोगों में शामिल फरमाए, इनकी रफ़ाकत नसीब फरमाए जिनके लिए हम हर रोज़ नमाज में दुआ करते हैं। सिरातुल लज़ीना अनअमता अलैहिम, या अल्लाह हमें इनाम याफ्ता लोगों का रास्ता दिखा, अल्लाह हमें उन इनाम याफ्ता लोगों के रास्ते पे चलाए। आज हमने पढ़ना है तजवीद के असूलों में से एक असूल है कि जब नून आ जाए, वो नून चाहे साकिन हो या तनवीन की शक्ल में हो, उसके बाद कुछ हरूफ आए तो फिर नून की साउंड कैसी होती है, और कुछ हरूफ अगर आए तो नून की साउंड दूसरी तरह की होती है। कुछ हरूफ ऐसे हैं कि वो अगर आए तो नून की साउंड को हम मीम में बदल देते हैं, एक हर्फ ही बल्कि ऐसा है। और कुछ हरूफ फिर ऐसे हैं कि वो अगर नून साकिन और नून तनवीन के बाद आए तो नून को हम छुपा देते हैं, इख्फा कर देते हैं, उस पर नून को जाहिर करके नहीं पढ़ते। अभी हम देखते हैं कि नून साकिन और तनवीन कहते किसको। एक नून होता है जज्म वाला नून, यानी नून के ऊपर जज्म होती है, जैसे यहाँ पे नून के ऊपर जज्म है, इसे हम कैसे पढ़ेंगे? बन। नून पे जज्म है लेकिन हम इसको बन पढ़ेंगे। यहाँ पे हम देख रहे हैं कि नून के ऊपर जज्म तो नहीं है, तनवीन है, लेकिन हम इसे भी बन ही पढ़ेंगे। इन दोनों के पढ़ने में कोई फर्क नहीं है, लेकिन दोनों के लिखने में, बोलने में इनके नाम डिफरेंट है। इसे हम कहते हैं, ये जिस नून के ऊपर जज्म होती है इसे हम कहते हैं जज्म वाला नून, या हम इसे कहते हैं नून साकिन। और ये देखें, अगर आप से पूछा जाए कि ये क्या है, आप नून तो इसे कहेंगे नहीं, आप तो कहेंगे ये तो बा है। लेकिन बा के ऊपर जो दो जबरें हैं, जो तनवीन है, इसकी वजह से इसकी साउंड जो है वो नून की साउंड आती है, इसलिए इसे भी कहते हैं नून तनवीन। बा के बाद आगे नून आ रहा है, इसकी साउंड हम इसी तरह से प्रोनाउंसिएशन इसका करेंगे बन, ये भी बन। ठीक है, ये जज्म वाला नून है, ये तनवीन वाला नून है। मेरा ख्याल है इस बात की आपको समझ आ गई होगी। अच्छा, आपके जो मैसेज आते हैं ना,
یہ بہت ڈسٹرب کرتے ہیں. میں نے پہلے بھی کہا تھا کہ آپ بیچ میں میسج نہ کیا کریں کلاس کے دوران. دوسری بات ہے کہ یہ بھی نون ساکن نون تنوین ہے لیکن با کے نیچے زیر ہے. اسے ہم بن پڑھتے ہیں اور اسے بھی بن پڑھتے ہیں, دونوں کو بن ہی پڑھا جاتا ہے. اس کو بن پڑھیں گے, اس کو بھی بن پڑھیں گے. اب یہ آپ کے لیے نون ہے, 6 کی 6 چیزیں. یہ بن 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 آپ نے بہت پڑھا ہوا ہے, لیکن اس کا نام نہیں بس آپ کو آتا تھا کہ اسے ہم نون تنوین کہتے ہیں, اسے ہم نون ساکن کہتے ہیں. اسے تو ہم نون کہتے تھے لیکن اسے ہم نون نہیں کہتے تھے. اسے ہم اب پتا چلا آپ کو کہ اس کو بھی نون کہا جاتا ہے. اب ان کی ایگزامپلس دی ہوئی ہیں ریڈ کلر سے. والا یکونن, اور اس کو کیا پڑھیں گے؟ والا یکونن. لکھنے میں فرق ہے لیکن پڑھنے میں دونوں سیم ہے. لنسفعن, لنسفعن دونوں سیم ہے, پڑھنے میں دونوں سیم ہے, لکھنے میں. اس میں نون کون سا ہے؟ ساکن, یعنی نون پہ جزم آ گئی تو ساکن ہو گیا. اس میں نون تنوین ہے. ٹھیک ہے. اچھا دیکھیں, یہ نون ساکن کو جب ہم تنوین کے ساتھ پڑھتے ہیں, یہ کوئی نئی بات نہیں ہے, یہ ہم اردو میں بھی پڑھتے ہیں. اردو چونکہ ہماری زبان ہے اس لیے بس ہمیں آٹومیٹیکلی پتہ ہی ہوتا ہے. یہ جب ہم کہتے ہیں تقریباً, یہاں پہ کوئی نون تو نظر نہیں آ رہا لیکن یہ تنوین کی وجہ سے بن پڑھتے ہیں نا. اندازن, حلفن, قسمن, شمالن, جنوبن, ارسن, ان سب میں نون پڑھا جاتا ہے لیکن یہ نون ساکن والا نہیں ہوتا, نون تنوین والا ہوتا ہے. یہ اردو کی مثالیں ہیں اس کی. عربی میں بھی سیم ہے یہ تنوین والا نون. وادین, اسمن, عینن, سیامن, احسان, صبغن, وحین, بکمن, محسن. تو یہ اب کچھ نون تھے تنوین والے, سوری نہیں, یہ سارے کے سارے تنوین والے ہی ہیں, ان میں ساکن کوئی نہیں ہے. آگے دیکھتے ہیں جزم والے نون اور تنوین کو پڑھنے کے قاعدے. جیسے میں نے شروع میں لکھا تھا کہ نون ساکن اور نون تنوین کے قاعدے. آج کا ہمارا موضوع یہی ہے کہ نون ساکن اور نون تنوین کے پڑھنے کے اصول کیا ہیں, رولز کیا ہیں, قاعدے کیا ہیں. شروع میں اگر آپ لکھنا چاہتے ہیں تو ان سب کے نام میں آپ کو لکھوا دیتی ہوں کہ وہ قاعدے کتنے ہیں. 4 ہیں. پہلا قاعدہ اینڈ پہ, یہ میں نے جو انڈر لائن کیا ہوا ریڈ کلر سے, اسے کہتے ہیں اظہار. پھر دوسرا قاعدہ آئے گا اقلاب, تیسرا قاعدہ آئے گا ادغام, چوتھا قاعدہ آئے گا اخفا. یہ 4 قاعدے ہیں. 1 بائی 1 ہم سب کو دیکھ لیتے ہیں. اگر آپ اس کو بہت توجہ سے دھیان سے سنیں, بہت انٹرسٹنگ چیز ہے یہ, کیونکہ قرآن تو الحمدللہ ہم سب پڑھتے ہیں, نماز پڑھتے ہیں, نماز میں قرآن پڑھتے ہیں, یہ ہم وہاں پہ اپلائی کرتے ہیں. یہ پڑھنے کا مقصد یہ ہے کہ ان کی اپلیکیشن میں اگر ہم سے کوئی غلطی ہو جاتی ہے تو ہم اس کو درست کر لیں. ہمیں رول پتا ہوگا تو اگر غلطی ہو رہی ہو تو بے شک ہم زبانی بھی پڑھ رہے ہوں تو ہمیں ریئلائز ہو جائے گا کہ نہیں, یہ تو میں نے اس طرح سے پڑھا تھا, یہاں پہ یہ ایسے نہیں ہونا چاہیے. جیسے پہلا قاعدہ جب ہم پڑھیں گے, اس کے بعد آپ تلاوت کرتے ہوئے سوچ سکتے ہیں, فوراً آپ کو پتا چل جائے گا کہ یہ میں نے صحیح پڑھا ہے یا غلط پڑھا ہے. اچھا جی, اب اس قاعدے کا جو ایک ڈیفینیشن ہی کہہ لیں اس کو, 2 لفظوں میں, 2 لائنوں میں آپ لکھ لیں بلکہ اپنے پاس, کہ جب نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو یہاں نون کو ظاہر کر کے پڑھا جاتا ہے. لکھ لیا آپ نے؟ کیا لکھا؟ جب نون ساکن یا نون تنوین کے بعد حروف حلقی میں سے کوئی حرف آ جائے تو پھر نون ساکن ہو یا نون تنوین ہو, اسے ظاہر کر کے پڑھا جاتا ہے. ایک مثال بھی دے دیتی ہوں, بہت کامن, سورہ اخلاص میں ہم پڑھتے ہیں ہر روز, کوفون احد. اب احد میں حروف حلقی میں سے حمزہ آ گیا.
कुफुवन जो है वो नून तनवीन है, इसलिए हम उसे जाहिर करके कुफुवन पढ़ेंगे। कुफुवन, वन में नून को जाहिर कर किया हमने, नून क्लियर पर सुनाई दे रहा है आपको। कुफुवन अहद, इसको जाहिर क्यों किया गया कि इसके बाद हमजा आ रहा है, और सिर्फ ये 6 हरूफ हैं। अगर वो नून साकिन या नून तनवीन के बाद आएंगे तो नून को जाहिर किया जाएगा बस। हम तो पूरे 28 हरूफ में नून को जाहिर करके पढ़ते, इसलिए बहुत से लोगों को तो पता ही नहीं कि नून साकिन हो या नून तनवीन हो, उसे छुपाना भी है, उसे मदगम भी करना है, उसे मीम से बदलना भी है, तो रूल नहीं पता उनको। आज हम इंशाल्लाह ये रूल सीख लेंगे। पहला रूल हम क्या सीख रहे हैं कि जब नून साकिन या नून तनवीन के बाद हरूफ हल्की में से कोई हर्फ आ जाए तो उससे नून को जाहिर करना है हमने। अब ये हैं 6 हरूफ हल्की जो हलक से अदा होते हैं। 2 को याद रख लें, हमजा, हा, आइन, हा, गैन, खा, 3 जोड़े हैं ये हरूफ के, और ये हलक की मुख्तलिफ जगहों से हम इनकी अदायगी करते हैं, इसलिए इन्हें हरूफ हलकी कहा जाता है। अब यहाँ एग्जाम्पल्स देख लें। यहाँ पे नून साकिन है, ये जज्म बता रहा है कि ये नून साकिन है। यन व यन, नून को हमने जाहिर किया। जाहिर करने की वजह क्या है कि इसके बाद हमजा है। वयन औना, नून को जाहिर किया किस वजह से? इस हमजा की वजह से। अब यहाँ वयन हौना, नून को जाहिर किया हा की वजह से। अन अमता, नून को जाहिर किया आइन की वजह से। यन हितूना, नून को जाहिर किया हा की वजह से। फसयुज़ूना, नून को जाहिर किया गैन की वजह से। वल मुनखनिकतु, नून को जाहिर किया खा की वजह से। ठीक है, ये सारे नून साकिन थे। अब यहाँ नून तनवीन वाले हैं। मन आता, मन को हमने जाहिर किया, ये भी उस वाला ही है, ये तनवीन वाला साकिन ही है, ये भी यहाँ से तनवीन वाला है। फरीकन हदा, ये काफ के ऊपर जो 2 जबर हैं ये तनवीन कहलाती है, ये भी नून ही है, ये हा की वजह से इसको जाहिर किया। समीउन अलीम, आइन की वजह से नून को जाहिर किया। अजीजुन हकीम, हा की वजह से नून को जाहिर किया। कौलन गैरा, ये लाम के ऊपर जो 2 जबर हैं इसकी वजह से ये नून तनवीन है, इसको हमने जाहिर किया गैन की वजह से। इसी तरह लतीफ़ुन खबीर, ये नून है, बज़ाहिर फा है लेकिन तनवीन के साथ इसकी साउंड आती है नून की, लतीफ़ुन, और इसको जाहिर करेंगे खा की वजह से। तो इस कायदे को कहा जाता है इजहार का कायदा। उर्दू में भी इस्तेमाल होता है, जैसे हम कहते हैं इनकलाब, इंतजार, अब इसमें नून को जाहिर करके पढ़ रहे हैं, इनकलाब में भी और इंतजार में भी, तो ये उर्दू में भी ये इस्तेमाल होता है। चलें जी, पहला कायदा आपको समझ आ गया, आगे चलते हैं। अब ये इसकी मिसालें हैं, ये इंशाल्लाह हम नेक्स्ट क्लास में इसकी प्रैक्टिस कर लेंगे। ये सब हमजा हा, आइन हा, गैन खा, ये 6 हरूफ की ये सारी मिसालें दी गई। आगे चलते हैं। दूसरा कायदा आपने देखा होगा कुरान में अक्सर कि छोटी सी एक मीम लिखी हुई होती है नून साकिन और नून तनवीन के बाद, अगर बा आए तो वहां पे वो मीम लिखी होती है, वो हमारे लिए लिखी होती है, अरबों को तो उसकी जरूरत नहीं है। अरब तो जानता ही है कि यहाँ पे हमने इसको किस तरह से अदा करना है। तो इसकी फिर कैसे हम इसको डिफाइन करेंगे कि लिख लें इसको भी आप, जब नून साकिन और नून तनवीन के बाद हर्फ बा आ जाए, बा, तो नून की आवाज को मीम में बदलकर एक अलिफ के बराबर गुन्ना करके अदायगी की जाती है। नून की अदायगी नहीं की जाती उसकी, बल्कि आवाज को
با کی آواز سے بدل دیا جاتا ہے۔ اب اس کی مثالیں دیکھ لیں، یہ من ہے، اب یہاں پہ ہم نے من نہیں پڑھنا، من بعد ہی نہیں پڑھیں گے بلکہ میم کے ساتھ اس کو بدل دیں گے، اسے پڑھیں گے مم بعدی، مم بعدی، میم میں بدلتے ہوئے یہاں پہ غنہ کریں گے اور ایک الف کے برابر یہ غنہ کریں گے۔ کیسے پڑھیں گے؟ مم باخیلا، اب میم کی آواز کو لمبا کریں گے 2 حرکت کے برابر، یہاں پہ ہونٹوں کو جوڑ کے رکھیں گے کچھ دیر کے لیے، اس کی ادائیگی ہوگی مم باخیلا ام بیونی خبیرم بصیرا آمدم بعیدا طیرم باذنی۔ اردو میں بھی اقلاب ہوتا ہے، جیسے جب ہم کہتے ہیں انبیاء تو اس کو انبیاء تو نہیں پڑھتے، لیکن یہ ہماری زبان ہے، ہم انکانشیسلی اس کو ٹھیک ہی پڑھتے ہیں، ہم اس میں کوئی گڑبڑ نہیں کرتے۔ ممبر، امبرین، استنبول، گنبد، ان سب میں ہم آواز کو میم سے بدلتے ہیں، لیکن ہمیں اس کے رولز یاد رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ ہمیں پتہ ہے ہم انبیاء نہیں کہیں گے، ہم انبرین نہیں کہیں گے، ہم گنبد نہیں کہیں گے، لیکن عربی میں ہم ایسی غلطیاں کر جاتے ہیں، تو اس لیے عربی میں ہمیں رولز بھی یاد رکھنے پڑتے ہیں۔ تو یہ جو دوسرا قاعدہ ہے یہ اقلاب کا ہے، یعنی بدل دیا جاتا ہے آواز کو، نون ساکن یا نون کی تنوین کی آواز کو میم سے بدل دیا جاتا ہے جب نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حرف با آ جائے تو۔ کلیئر؟ آگے چلتے آگے ہے جی تیسرا قاعدہ، تیسرا قاعدہ ہے ادغام کا قاعدہ، مدغم کر دینے کا قاعدہ۔ یہ بہت دلچسپ ہے، تھوڑا سا سمجھنے کی بھی ضرورت ہے، اس کو تھوڑا سا توجہ دینے کی بھی ضرورت ہے۔ پہلے تو اس کی آپ ڈیفینیشن لکھ لیں۔ جب میم ساکن اور نون ساکن اور نون تنوین کے بعد 6 حروف میں سے کوئی حرف آ جائے، وہ 6 حروف کون سے ہیں؟ لام، را، نون، میم، واو، یا۔ یہاں پہ تو یہ اس طرح سے لکھے ہوئے ہیں، لیکن میں اس کو یاد رکھتی ہوں یا، را، میم، لام، واو، نون سے، کیونکہ مجھے اس طرح سے یاد رہ جاتے ہیں، اس لیے کہ ایک لفظ میں نے بنا لیا ہے، اور بھی کئی لوگوں نے یہ لفظ لکھتے ہیں، یہ اسی طرح اس کو یاد رکھتے ہیں کہ پہلے یا پھر را، ٹھیک ہے، 2 تو یہ ہو گئے یا اور را، پھر میم، پھر لام، پھر واو، پھر آگے نون، تو یہ بن گیا یرملون۔ تو یہ سارے کہلائیں گے حروف یرملون۔ ان کو یاد رکھنے کے لیے آپ بس یہ لفظ یاد رکھ لیں۔ اب لکھیں ڈیفینیشن کہ جب نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حرف آ جائے تو ان کے اوپر ہمیشہ شد پڑی ہوتی ہے۔ تو ان کے پڑھنے کا طریقہ یہ ہے کہ شد کو جزم سے پچھلے حرف کی زیر ہو، زبر ہو، پیش ہو، اس کے ساتھ ملا کے پڑھا جاتا ہے۔ اب دیکھیں نون ساکن ہے یہ ان، اس کے بعد حروف یرملون میں سے کیا آیا؟ لام، لام آ گیا۔ اب لام کے اوپر میں نے آپ سے کہا کہ شد ہوگی، اس کے اوپر شد ہے۔ اب جب اسے ملانا ہے تو اسے نون سے نہیں ملانا، اس سے پچھلے الف سے ملانا ہے، تو اس کی ادائیگی پھر کیسے ہوگی؟ الرح، الرح۔ اب یہاں پہ بھی ان ہے، نون پہ شد ہے، اب میم کے اوپر جو شد ہے اس کو نون سے پچھلے حرف سے ملائیں گے، پڑھیں گے اسے اما، ٹھیک ہے، اس کو کیسے پڑھیں گے؟ ایا، میم وارقی، ٹھیک ہے۔ اب یہاں پہ تنوین کے بعد جب واو اور یا پر شد آئے گی تو ہمیشہ غنہ کرتے ہوئے ادائیگی کریں گے۔ یہ 2 حروف ان یرملون میں سے جو ہیں واو اور یا، جب ان پہ
آئے گا تو پھر ہم اس پہ غنہ کرتے ہوئے اس کی ادائیگی کریں گے. ٹھیک ہے. اب ان کی جب تک ہم مثالیں ساری نہیں دیکھیں گے تو میرا خیال ہے اس کو سمجھ نہیں آئے گی. اور یہ بھی آپ دیکھ لیں کہ یہ بھی یہ جو ادغام ہے یہ اردو میں بھی ہوتا ہے. اردو میں بھی ہم اسی طرح سے کہتے ہیں جیسے بدتمیز. بدتمیز میں اب آپ دیکھیں کہ ہم نے کیا کیا, کس کو کس کے ساتھ مدغم کر دیا, بدتمیز. تا ہم نے بولا, دال کو اس کے ساتھ مدغم کر دیا. لب پہ, جیسے کہتے ہیں لب پہ آتی ہے دعا, تو اب لام کو جا کے پا کے ساتھ ہم نے ملا دیا, لب پہ آتی ہے. ایسے تو نہیں کہتے لب پہ آتی ہے. اردو میں بھی ہماری مثالیں اس طرح کی ہوتی ہیں, لیکن ہم چونکہ وہ ہماری زبان ہے اس لیے ہمیں فیل ہی نہیں ہوتا. عربی میں آپ دیکھیں وَلَمْ يَكُنْ لَهُ, یَكُنْ لَهُ, اب لام ہے حروف یرملون, اس سے پچھلا حرف جو نون ہے جو ساکن ہے, اب ہم نے کاف کو جا کے ڈائریکٹ لام سے ملا دیا, وَلَمْ يَكُنْ لَهُ. سمجھ آئیے آپ کو؟ پھر ایک دفعہ دیکھ لیں, اس کی ڈیفینیشن پڑھ لیں کہ جب نون ساکن اور نون تنوین کے بعد غنہ آ جائے, نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے کوئی حرف آ جائے تو وہاں پر ہم ادغام کرتے ہیں. ادغام کس طرح سے کیا جاتا ہے کہ شد کو جزم سے پچھلے حرف کی جو حرکت ہے اس کے ساتھ ملا کے پڑھا جاتا ہے. اب ہم دیکھتے ہیں کہ اس کی کچھ اور مثالیں آگے بھی ہوں گی. یہاں پہ بھی ہیں الہ لقد. اب الہن تھا لفظ, یہ نون تنوین ہے, تنوین والا نون ہے, الہن. اب الہن کے بعد حروف یرملون میں سے لام آ گیا. اب ہم اسے کیسے پڑھیں گے؟ ہم اسے ڈائریکٹ اس کے ساتھ ملا دیں گے, الہ لقد. اب یہاں پہ 2 حرکات تھی نا, تو ایک حرکت کو ہم حذف کر دیں گے, ایک حرکت کو اگلی لام کے ساتھ ملا دیں گے, الہ لقد. 2 حرکت جہاں پہ آئیں گی وہاں پہ ہم اس طرح سے پڑھیں گے, 2 زبر کی بجائے 1 زبر, اور 2 زیر اگر ہوں تو اس کی بجائے 1 زیر, اور 2 پیش ہوں تو اس کی بجائے پھر 1 پیش کو پڑھیں گے, اور شد والے حرف سے ملا کر اسے پڑھیں گے. الہ لقد زبد الرابیہ خیر نزلا. ٹھیک ہے. اب آگے اگر آ رہا ہے شد والے نون اور میم کے اوپر تو ہمیشہ غنہ ہوتا ہے, تو وہاں پہ غنہ کریں گے, ماسلما. ٹھیک ہے. اب یہاں 2 حرکت کے ساتھ اگر میم پہ شد ہے تو اسے تو پڑھیں گے اما. اب اس کو اس کے ساتھ ملا رہے ہیں ماسلما. ٹھیک. سینہ تم والا, آیت الکرسی میں آتا ہے نا, سینہ تم والا نو, تو یہ وہ والا ہے, سینہ تم والا. اسی طرح خیرا یرہ. آگے چلتے ہیں. اچھا جی, اب یہ تھا قاعدہ ادغام کا. اب ابھی تک آپ نے جو پڑھا, آپ دیکھیں کہ اگر جزم والے نون یعنی نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف ہلکی آ جائیں تو نون کو ظاہر کر کے پڑھتے ہیں, اور حروف ہلکی 6 ہوتے ہیں. اسے کہتے ہیں اظہار کا قاعدہ. نمبر 2, نون ساکن اور نون تنوین کے بعد اگر حرف با آ جائے تو نون کو میم میں بدل کر پڑھتے ہیں, اسے کہتے ہیں اقلاب کا قاعدہ, اور یہ ایک ہی حرف ہے با کا. اس کے بعد نون ساکن اور نون تنوین کے بعد حروف یرملون میں سے اگر کوئی حرف آ جائے تو وہاں پہ ادغام کرتے ہیں, یہ بھی 6 حروف ہوتے ہیں. اب یہ ٹوٹل کتنے حروف ہو گئے؟ 6 یرملون کے, 6 حروف ہلکی یعنی اظہار کے, اور 1 ادغام کا با. ٹوٹل کتنے ہو گئے؟ 6 اور 12 اور 13 حروف. ٹوٹل عربی کے حروف کتنے ہوتے ہیں؟
28। 28 में से ये 13 निकाल दें तो बाकी कितने बचे? 15। अब जो 15 हरूफ बचे हैं उन पे एक कायदा लागू होता है, वो कायदा है इख्फा का कायदा। नून साकिन और नून तनवीन को जब छुपा कर गुन्ना करते हुए पढ़ा जाता है तो उसे इख्फा का कायदा कहते हैं। तो इख्फा का कायदा कितने हरूफ पे होता है? 15 हरूफ पे। वो 15 हरूफ कौन है? ये नीचे वो 15 हरूफ दे दिए गए। वैसे आप याद रखें, हरूफ हल्की पे इख्फा नहीं होगा, हरूफ यरमलून पे इख्फा नहीं होगा, बा पे नहीं होगा। इन पे अपने अपने कायदे अप्लाई होंगे, इजहार का कायदा, इकलाब का कायदा और इदगाम का कायदा। चौथा जो कायदा है वो इख्फा का है और वो कायदा बाकी सारे 15 हरूफ पे लागू होगा। जहां भी आप देखेंगे, आप देखें यहाँ पे इख्फा होगा। फमौन ताबिया, यानी नून की आवाज इस तरह से आपने छुपानी है कि साफ छुपते भी नहीं, सामने आते भी नहीं। ये नहीं होगा कि बिल्कुल उसे हमने हज़्फ कर देना है, उसे डिलीट कर देना है या उसे हमने नून को साइलेंट कर देना है। मतलब इस तरह से पढ़ना है कि छुपी-छुपी सी आवाज़ निकले, ठीक है? अब ये कौन-सा कायदा है? अब इस पूरी तख्ती में से अब आप सारे कायदे तलाश करेंगी। अब यहाँ पे अब देखें क्या हुआ कायदा? मीम की आवाज़ आ गई ना, ये इक़्लाब का कायदा। फमौन ताबिया, अब यहाँ पे इख्फ़ा किया गया क्योंकि ता आ रहा है। ता जो है ये ना हरूफ हल्की है, ना हरूफ यरमलून में से है, ना बा है, तो ज़ाहिर है इस पे इख्फ़ा होगा, ठीक? और फिर उसके बाद ये है वमन दाखलहू, दाल जो है ना यरमलून है, ना हरूफ हल्की है, ना बा है, तो ये हरूफ इख्फ़ा में से है, यहाँ पे इख्फ़ा करेंगे। वमन दाखलहू मुनज़िरु, तो ये भी इख्फ़ा है। इसी तरह मन ज़क्काहा, ज़ा भी किसी में से नहीं आता। फला तंसा, फला तंसा, ये भी किसी में नहीं आता। इसी तरह ये सारी मिसालें आप देख लें, ये सारे हरूफ जो हैं जिन पे मैंने टिक किया हुआ है ये हरूफ इख्फा हैं। इंशाल्लाह हम इसके बाद अभी इसकी प्रैक्टिस करते हैं। आप लोग हाथ खड़ा कीजिएगा, जिसने भी इस प्रैक्टिस में हिस्सा लेना है, को इस बताना है कि उनको समझ आई है कि नहीं। तो इंशाल्लाह अगली क्लास में हम वक्फ के कायदे पढ़ेंगे। इसको अगर आप बार बार सुनेंगी तो आपको इंशाल्लाह ज़रूर इसकी समझ आ जाएगी। अल्लाह ताला से दुआ है कि वो हमें समझने की, कुरान को सही मानों में पढ़ने की तौफीक अता फरमाए और कुरान को हमारे दिलों की बहार बना दे, हमारे सीनों का नूर बना दे, हमारे दुखों और गमों को दूर करने का ज़रिया बना दे। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह।